अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जो गिरफ्तारियों का सिलसिला चला था वो अब मज़ीद तेज हो गया है और आज भी एक आईजी को गिरफ्तार किया गया है। इस आईजी के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि ये भी इमरान खान के सहूलतकारों में से एक थे, यानी कि ये भी एक मोहरे का काम कर रहे थे इमरान साहब के लिए। और ये कौन से आईजी थे, ये आज के व्लॉग के अंदर आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। दूसरा मामला भी इमरान खान के साथ रिलेटेड है कि इमरान खान का जो केस है, अल-कादिर ट्रस्ट केस है, उसमें से इमरान साहब ने दौड़ लगा दी है और अपने आप को बचाने के लिए जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उन्होंने रुजू कर लिया है। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान साहब जाके बैठ गए और वहां पे जाके ये रुजू कर रहे हैं कि अल-कादिर ट्रस्ट का जो केस है उसका फैसला जो है वो न सुनवाया जाए। वो इमरान खान साहब जो कभी कहते थे ना कि फैसले जो मेरिट के ऊपर होने चाहिए और तमाम चीजें ओपन कोर्ट के अंदर होनी चाहिए, तो अब इमरान खान साहब क्यों जो है वो इस अल-कादिर ट्रस्ट केस के फैसले से भाग रहे हैं, इसके ऊपर भी बात की जाएगी। और जो तीसरी न्यूज है वो पाकिस्तान की कौम के लिए बड़ी खुशखबरी है, बल्कि आप कह सकते हैं कि पंजाब के लिए स्पेशली एक बड़ी खुशखबरी है कि मियां नवाज शरीफ ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बिजली के जो निर्ख हैं, बिजली के जो रेट हैं वो कम करने का ऐलान कर दिया है। अब ये कितनी बिजली पंजाब की आवाम को सस्ती मिलेगी, ये भी आज के व्लॉग के अंदर आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। नाज़रीन, बढ़ते हैं पहले टॉपिक की जानिब कि जो गिरफ्तारियों का सीजन है, फैज हमीद साहब के बाद 3 जो है वो फौज के रिटायर्ड आला अफसरान जो है वो गिरफ्तार हो जाते हैं और दूसरी जानब अडियाला जेल के डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट को जो है वो गिरफ्तार कर लिया जाता है, फिर असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है और फिर एक और एहलकार को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। लेकिन आज ये खबर जो है वो सामने आई है जिसकी अभी तक किसी इदारे की जानिब से तस्दीक जो है वो नहीं हुई है, लेकिन ये खबर के तौर के ऊपर जो है वो गर्दिश कर रही है कि एक आईजी को गिरफ्तार कर लिया गया। और ये आईजी कौन से थे? ये पंजाब के जेल खाना जात के आईजी थे, इनको गिरफ्तार किया गया और इनके ऊपर भी यही इल्जाम है कि ये भी इमरान खान के सहूलतकारों के में से थे। लेकिन एक चीज जो पॉइंट की है वो ये है कि ये आईजी जो थे ये इमरान खान साहब के दौर के अंदर ही जब वो रिटायर्ड हो गए थे, इमरान साहब का जो लास्ट टेन्योर था उसी के अंदर रिटायर्ड हो गए थे। लेकिन चूंकि ये पंजाब के आईजी रह चुके हैं जेल खाना जात के, तो इनके हाथ की बहुत सी अपॉइंटमेंट्स जो वो की हुई थी और बहुत से असर रसूख थे। और ये कहा जा रहा है कि फैज हमीद साहब का इनके साथ भी कहीं लिंक था और फिर ये आगे जो इनके तैनात किए हुए लोग थे मुख्तलिफ जेलों के अंदर जो लोग बैठे हुए थे, तो इनके साथ राब्ता था। अपने असर रसूख को इस्तेमाल करते हुए ये इमरान खान साहब तक खबरें पहुंचाया करते थे, इमरान खान साहब को रिलीफ दिया करते थे। ये नहीं कहने का मतलब यह कि इमरान साहब को हर तरह से फैसिलिटेट किया जा रहा था जेल के अंदर, तो उस तनाज़र के अंदर इनको भी गिरफ्तार किया गया है। अब ये जो फैज हमीद का मामला है ये काफी बढ़ता ही जा रहा है और ये कुछ लोगों के सरों के ऊपर जो है वो तलवार की तरह लटक रहा है। और अब चूंकि नजर आ रहा है कि जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब और जो साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान साकिब निसार साहब उनका भी जो है वो इस सर्किल के अंदर उनकी भी एंट्री हो रही है। और साकिब निसार साहब के तो गोया तोते उड़ गए ना, वो गुज़िश्ता रोज मेरे ख्याल में वो लंदन के अंदर मौजूद है, वहां से उन्होंने स्टेटमेंट दी है कि मेरा फैज हमीद से कोई तल्लक नहीं था, ये जो पाकिस्तान के मौजूदा हालात हैं इनका भी मेरे से कोई तल्लक नहीं है, बस फैज हमीद के साथ कभी गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग वगैरह की हेलो हाय हो जाया करती थी। तो कहने का मतलब यह है कि 2018 के अंदर कैसे मैनेज किया गया, कैसे नवाज शरीफ की वो गवर्नमेंट को जो है वो गिराया गया, कैसे नवाज शरीफ को जेल के अंदर बिलाया गया और फिर पीपल्स पार्टी को भी साइड लाइन लगा के इमरान साहब का जो सियासी घोड़ा था उसको मैदान के अंदर अकेला दौड़ने के लिए छोड़ दिया गया था ताकि ये लाडला अकेला मैदान के अंदर दौड़कर फर्स्ट पोजीशन ले ले। अदरवाइज कोई चांस नहीं था कि ये लाडला जो है वो सियासत के मैदान के अंदर एंट्री मारकर कामयाब भी हो सके। तो ये सारी जो चीजें हो रही थी, तो अब चूंकि फौज ने अगर अपने इदारे का एहतसाब शुरू कर दिया है, दूसरी जानब जो इंतजामिया के अंदर लोग हैं उनकी भी पकड़ दकड़ शुरू हो गई है, तो डेफिनेटली जो फैसले कोर्ट के थे, जिन फैसलों की वजह से उस वक्त एक गवर्नमेंट गिरी थी, जिन फैसलों की वजह से इमरान साहब को रिलीफ बराबर जो है वो मिलता रहा और एक लाडले का तासर जो है वो सामने आया और अब तक वो तासर जो है वो कहीं ना कहीं कोर्ट के अंदर मौजूद है। तो इन तमाम चीज़ों का जो सिनेरियो डेवलप हो रहा है, इन तमाम चीज़ों को देखते हुए बंदियाल साहब हैं, साकिब निसार साहब हैं, उनके गिर्द घेरा जो है वो तंग हो सकता है। चूंकि फैज हमीद साहब चूंकि कह दे, और आपको पता है कि इमरान साहब के जो बनीगाला का महल था उसको रेगुलाइज करने के लिए ये कहा जा रहा था कि फैज हमीद ने जो है वो कंट्रोल जो है वो अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए कंट्रोल हासिल किया था चीफ जस्टिस के साथ, उन्होंने डिस्कस किया था और फिर जो है वो उन्होंने रेगुलाइज करवाया था इमरान साहब का बनीगाला का महल। ये खबरें जो है वो आम आवाम जो है वो उनकी सरगोशियों के अंदर ये चीजें शामिल हैं, तो ये पब्लिक के अंदर तासर पाया जाता है और उस हवाले से उस वक्त ये खबर भी ब्रेक हुई थी। तो अब
اگر یہ ساری چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں، اوپن ہوتی ہیں، ایکسپوز ہوتی ہیں، تو ظاہر ہے جب اپنی جان کے اوپر بنتی ہے تو دوسرے بھی سرکل کے اندر لانا ان کے لیے مشکل کوئی نہیں ہوتا. آپ دیکھیں نا ڈی جے ایس آئی تھے اس وقت فیض حمید صاحب، ان کے گرد اگر گھیرا تنگ ہو گیا، ان کے سر کے اوپر جو ہے وہ تلوار لٹکنا شروع ہو گئی ہے، وہ اریسٹ ہو چکے ہیں، تو پھر ظاہر ہے ان کا باس کون تھا؟ ظاہر ہے کوئی بھی ڈی جے ایس آئی ہو یا کسی اور فورسز کا ہیڈ ہو تو وہ تمام کے تمام کا جو باس ہوتا ہے وہ ہوتا ہے آرمی چیف. اور آرمی چیف کی اجازت کے بنا کوئی کیسے جو ہے وہ اتنے بڑے سٹیپ جو ہے وہ اٹھا سکتا ہے، پورے کے پورے پاکستان کو خود کنٹرول کیسے کر سکتا ہے؟ تو میرے خیال میں یہ معاملہ سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کے گھر تک بھی جائے گا، اور میرے خیال میں ان کی بھی انٹری جو ہے وہ یہاں پہ ہو سکتی ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ پاک فوج کی انہوں نے کمان جو ہے وہ سنبھالی ہے، اور ان کے خلاف پاک فوج کیسے کارروائی کرے گی، یہ ایک الگ جو ہے وہ بحث طلب جو ہے وہ معاملہ ہے. لیکن اب آتے ہیں دوسرا معاملہ بڑا اہم ہے، چونکہ آپ کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب کی القادر ٹرسٹ کے اندر ایسا کیس ہے کہ جس کے اندر اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. میں کئی بار اپنے بلاگز کے اندر آپ کو بتا چکا ہوں کہ عمران خان صاحب نے کی گورنمنٹ کے دوران جو پاکستان سے جو وہ ملک ریاض کے بیٹے پیسے لے کے برطانیہ گیا تھا، ان کے پاکستان کا پیسہ تھا، برطانیہ میں چلا گیا تھا، برطانیہ نے وہاں پہ وہ ریکور کر کے پاکستان کو واپس بھیجا تھا 190 ملین پاؤنڈ، اور عمران صاحب کی گورنمنٹ نے اٹھا کے ملک ریاض کی جیب کے اندر ڈال دیا تھا. پیسہ پاکستان کے خزانے کے اندر جانا تھا، لیکن ملک ریاض کو نوازا گیا اور اس کے بدلے 540 یا 43 کنال جو وہ اراضی لی گئی، جس کے اوپر القادر ٹرسٹ بنایا گیا. پہلے القادر ٹرسٹ کے اندر کچھ اور بھی زلفی بخاری ہیں، شہزاد اکبر ہیں، وہ بھی بینیفیشری تھے، لیکن بعد میں ان کو ہٹایا گیا اور پھر بشرا بیگم اور عمران خان صاحب جو وہ اس کے بینیفیشری بن گئے اور القادر ٹرسٹ بن گئے. اب معاملہ یہ ہے کہ اس کیس کے اندر چونکہ عمران صاحب کو پہلے ضمانت ملی ہوئی ہے، لیکن اب جہاں تک یہ کیس کی پروسیڈنگ ہو گئی ہے تو وہ اینڈنگ لیول کے اوپر پہنچ چکی ہے. جو ان کی تحقیقاتی جو آفیسر تھا، تفتیشی افسر جس کو کہتے ہیں، تفتیشی افسر نے اپنا بیان جو وہ ریکارڈ کروا دیا ہے، اور اب اس کے اوپر عمران خان کے وکلاء نے جرح کرنی ہے. تو اب عمران خان صاحب کے وکلاء جو ہیں وہ ٹال مٹول سے کام رہے ہیں، کبھی ایک کو بخار ہو جاتا ہے، کبھی دوسرے کو زکام ہو جاتا ہے، کبھی کوئی ملک سے باہر ہوتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ معاملے کو لٹکایا جا رہا ہے، یہ جرح نہیں کر رہے. جیسے ہی جرح ہو جائے گی تو فیصلہ محفوظ ہو جائے گا اور پھر کورٹ جب وہ فیصلہ سنا دے گی. اب عمران خان صاحب کو نظر آ رہا ہے کہ اس کے اندر ان کو اور ان کی اہلیہ کو ٹھیک ٹھاک قسم کی جو وہ سزا ہو سکتی ہے. تو اس سے بچنے کے لیے عمران صاحب نے دڑکی لگا دی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پہنچ گئے اور وہاں سے وہ باقاعدہ ریلیف مانگ رہے. وہ عمران خان صاحب جو کبھی کہتے تھے نا کہ یہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں انٹچیبل ہوتے ہیں، قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. ارے بھائی آپ میرٹ کی باتیں کرتے تھے، قانون کی باتیں کرتے تھے، تو آپ اس فیصلہ آنے والا ہے، آپ کے وکیلوں نے جو کچھ کہنا تھا وہاں پہ ہو چکا ہے، کیوں نہیں ذرا مکمل کرنے دیتے؟ کیوں جا کے آپ اس کے اوپر سٹیج جو وہ لینا چاہ رہے ہیں؟ قوم کے سامنے فیصلہ آنے دیں. اگر یہ کورٹ نہیں تو آپ دوسری کورٹ کے اندر چلے جائیں. لیکن معاملے کو عمران صاحب ایک بار پھر لٹکا رہے ہیں کیونکہ ان کو ڈر ہے کہ معاملہ کہیں جو ہے وہ دوسری جانب نہ نکل جائے. آج جو تیسری خبر ہے پنجاب کی عوام کے لیے بڑی جو ہے وہ خوشی کی خبر ہے، چونکہ بجلی کے بلوں کی قوم بڑی ستائی ہوئی ہے. اب چونکہ میاں صاحب نے یہ ماسٹر سٹروک کھیلا ہے، ماسٹر سٹروک اس لیے میں اس کو کہہ رہا ہوں چونکہ پنجاب کے اندر ترقیاتی کام بڑے لیول کے اوپر ہو رہے تھے، سڑکیں بن رہی ہیں، پل بن رہے ہیں، سکولز جو ہے وہ ان کو ڈیولپ کیا جا رہا ہے، ہاسپٹل یعنی کہ ہیلتھ، ایجوکیشن اور جو سڑکوں کا معاملہ ہے اس کو مریم نواز صاحبہ ٹھیک انداز کے اندر جو وہ آگے لے کے چل رہی ہے. لیکن قوم کے اس سے بیٹ نہیں بھرتے ہیں. اب جو روزانہ کی چیزیں ہوتی ہیں نا وہ جا کے پبلک کے اندر جا کے ایک بیانیہ ڈیولپ کرتی ہیں. اب اگر آپ اشیاء خوردنوش مہنگی کر دیں گے، بجلی، پانی، گیس، یہ چیزیں اگر عوام کی پہنچ سے دور ہو جائیں گی تو پھر عوام نے ویلا کرنا ہے. عوام نے نہیں دیکھنا ہے کہ آپ سڑکیں پختہ بنا رہے ہیں، آپ ان کو ہاسپٹلز کے اندر فیسلیٹیٹ کر رہے ہیں، آپ ان کو ایک جو وہ نیکسٹ لیول کی ایجوکیشن دے رہے ہیں. تو ان چیزوں کو نہیں دیکھا جاتا. وہ دیکھتے ہیں کہ ہماری جیب کس سے جو وہ خالی نہیں ہو رہی، کیسے ہماری جیب بھری رہے گی. تو لوگ اپنی جیبوں کی طرف دیکھتے ہیں. اور پنجاب کے اندر ظاہر ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے پورے ملک کے اندر بجلی کے جو نرخ ہیں، لوگ پریشان ہیں. لوگ اتنے پریشان ہیں کہ وہ گورنمنٹ بھی جانتی ہے. شہباز شریف بھی اپنی تقریروں کے اندر کہتے ہیں کہ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت عوام کے اوپر بہت بڑا بجلی کے بلوں کی صورت کے اندر لوڈ پڑا ہوا ہے. تو آج میاں صاحب نے ماسٹر سٹروک کھیلا ہے کہ ہم نے ترقیاتی جو کام ہے پنجاب کے اندر ان کو تھوڑا سا کم کرنا ہے، اور ان کا جو پیسہ ہے، ان کے بجٹ کا جو پیسہ ہے وہ ہم نے بجلی کے اندر ڈال کے بجلی کی سبسڈی ہم نے عوام کو دینی ہے. تو جا کے عوام کو ریلیف ہوگا. اب جب بجلی کے بل کم ہوں گے، شائع خوردنوش کم ہوں گی، تو عوام جا کے خوش ہوگی، کیونکہ یہ روزانہ کی چیزیں، یہ ڈیلی جو وہ استعمال کی چیزیں. عوام نے نہیں دیکھنا ہوتا کہ ہمارے ہاسپٹلز کتنے امپروو ہو چکے ہیں، وہ دیکھتے ہیں
کہ ڈیلی جو چیزیں ہم بائی کر رہے ہیں، ڈیلی کی جو چیزیں ہماری استعمال کی ہیں وہ کتنی ہمیں سستی مل رہی ہیں، اور اسی کی وجہ سے قوم کے اندر کافی غم و غصہ تھا۔ اور یہ ساری چیزیں جو کچھ بھی ہو رہی ہے ابھی پنجاب کے اندر ہو رہا ہے، پورے ملک کے اندر ہو رہا ہے، تو پھر ظاہر ہے جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کے خلاف پبلک کے اندر جو ہے وہ کافی غم و غصہ آ گیا تھا۔ تو اس کو کم کرنے کے لیے میاں صاحب نے یہ ایک اسٹریٹجی لانچ کی ہے کہ جو بجٹ ہے، ترقیاتی جو بجٹ ہے اس کو ڈالا جائے، بجلی کے نرخ کم کیے جائیں تاکہ عوام کو تھوڑا سا جو ہے وہ ریلیف مل سکے۔